टाइटल लगाई है सब दुआ करे अम्मी के लिए। मैं टाइटल देखा, मैं बोला बिल्लो ठुमको को हुआ क्या है। शायद नाचने के लिए आंगन नहीं मिला, जगह नहीं मिला, बेचारी सटियावटी आ गई है। लेकिन जब वीडियो खोला तो देखा वो नीली पीली रंग बिरंगी के अम्मा को अम्मी बोल रही है। भाई कितने लोगों को अम्मी बनाओगे? पहले नजमा वगैरह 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 को अम्मी बना के बैठी हो। पता नहीं कैसी औरत है, सबको अम्मी अम्मी करती रहती है। सबको बाप बनाओ ना अम्मी फारी के जब। अम्मी अम्मी दुआ करना अम्मी के लिए। मैंने बोला खलास बिल्लो रानी को और बुड्ढा चाहिए। इस औरत के इस बेबी के जाते ही इसने मिनमिनैया की गोद में बैठा के दिखा रही है कि मेरा एस बेबी चला गया है, अब मेरे पास मिनमिनैया की गोद में बिठाने के लिए टाइम है। तो मैडम के कमेंट में इतना लान तान हुआ है कि इसके पास एक ही ऑप्शन बचा था कि मिनमिनैया की गोद में बैठा के दुनिया वालों को दिखाना कि मैं एस के कारण बच्चों को टाइम नहीं दे पा रही थी, एस चला गए, अब मैं मिनमिनैया को गोद में बिठा पा रही हूँ, वरना मेरे पास मिनमिनैया के लिए बिल्कुल टाइम नहीं था। सुबह सुबह आ गई झूठी एक्टिंग लेके कि मुझे इसकी बड़ी याद आ रही है, मेरा एस यहाँ बैठा करता था, भाग के आता था जाता था, इतना प्यार था तुम्हें एस से। तुमने करोड़ों करोड़ों का घर खरीदा है, लेकिन तुम्हारे घर में थोड़ा सा भी जगह उस डॉगी के लिए नहीं था। तुम इतनी कमाई कोसर के नाम पे रो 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 के करती हो, लेकिन तुम्हारी कमाई में से थोड़ा सा पैसा एक डॉग के देखने वाला आदमी के लिए नहीं है। तुम नहीं देख पा रही हो, तुम नहीं क्या कर पा रही हो। तुम कहती थी कि तुम्हारे बेटे को शौक है, तो तुम एक डॉग क्या करने वाला रखती ना घर में। डॉग के क्या करने वाला रख लेती एक, पैसा भर के। लोग अपने शौक के लिए क्या क्या नहीं करते हैं। अगर तुम्हें थोड़ा सा भी शर्म हो तो जाके बाबर के देख और कुछ सीख ले बाबर से, कुछ बाबर से सीख ले। उसके घर एक डॉगी खुद आया था, मतलब ऐसे उसने इंटेंशनली नहीं पालना था, लेकिन उसे मजबूरी में एक डॉग पालना पड़ा। उसके अब्बा हजार बार छोड़ने का सोचा, फिर जाके लाया, चलो डॉग का कंटेंट बनाया इतनी बार, लेकिन डॉग अपने घर पे ही रखा है और आराम से पड़ा है पीछे की तरफ। कौन सा उनके सर पे बैठता है। तुमने रखना भी था और बेबी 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 करके दुनिया वालों को दिखाना भी था कि ये डॉग मेरे बच्चों से बढ़ के हैं। तो ये सब करना था तो उसके लिए जगह बनाती और रखती ना, ऐसे किसी को देती नहीं। कहती है मुझे उसकी बहुत याद आती है, वो भी तुम्हें बददुआएं दे रहा होगा कूट कूट के मजे ले लेके। कल वो न्यू ऑनर्स इससे आंटी क्या बोल दी उसके जवान लड़के ने, आज बेचारी पूरा ड्रेसिंग कर रही थी, मजे मार मार के दिखा रही थी शॉल वगैरह कि ये देखो ये सफाया से है। मतलब तुम लोग सोचो कि 10-12 हज़ार के शॉल जब मैं खरीद सकती हूँ तो मैं किधर से किस एंगल से आंटी हो गई। मैं इतना लेटेस्ट मॉडल के शॉल पहनती हूँ, मैं आंटी नहीं हूँ, मैं तो अभी नन्ही सी किक्की हूँ भाई। डोगी देने का इतना रोना नहीं आ रहा था इसे लड़के ने, जवान लड़के ने जैसे इसे आंटी बोला है। मैडम वहीं फूट फूट के रोने लग गई। हाय मैं बर्बाद हो गई, इतना पैसा अपने ऊपर लगाई हूँ फिर भी आंटी नजर आ गई मैं। इतना पैसा है तुम्हारे घर में, पैसों की घमंड इतना दिखाती हो कि ये सफाया की शॉल है। एक डॉग ट्रेनर रख लो घर में। 8-12 हज़ार के जो शॉल खरीदती हो वही 8-12 हज़ार ट्रेनर को दे दो। वो डोगी को रखना इतना मुश्किल नहीं है। ये औरत इस्लाम को गलत तरीके से दिखा रही है कि हम इस्लाम में डोगी को रखना बहुत सख्ती है। ऐसा नहीं है, हर किसी के घर है डॉग। यहाँ पे मैं अब जहाँ रह रही हूँ अपनी अम्मी के घर, हमारी अम्मी वालों का कोई डॉग नहीं है। इर्द गिर्द के जितने भी डॉगी है वो सब आते हैं और हमारे घर वाले उन्हें खाना भी देते हैं और वो खाते भी हैं और शौक से चले जाते हैं। घर के अंदर नहीं लेके आते हैं हम लोग, बाहर बाहर से उनसे प्यार भी करते हैं। तो ऐसे तुम भी कर लेती। बाहर डॉग का घर जो बनवा के बड़का सा बंगला लेके आई थी,
اس کے اندر اسے سونے کا، اس کے سائڈ والز میں مطلب ووڈن بناتی، کھڑکی لگواتی. تمہیں کس نے کہا تھا اتنا بڑا جیل خانہ بنا کے لیا ڈوگی کے لیے؟ ایک ووڈن گھر بناتی، کھڑکی والا بناتی، جس کے باہر سے تم گواہ بھی کر سکتی تھی بارش میں. وہ وہاں سوتا، اپنا آرام کرتا. ہفتہ میں 2-3 دن اس سے ٹرین آتا، ٹرین کر کے چلا جاتا مسجد سے، اور باقی ٹائم تمہارا لڑکا جو شوقین تھا وہ پالتا. واٹ واز دا بگ ڈیل؟ لیکن نہیں، ابھی یہ جائے گی ڈوگی کے پاس، کنٹینٹ بنائے گی، ہو نوز لے آئے شاید. چینل بچانے کے لیے ڈوگی کو واپس لے آئے گی. یہ چینل بچانے کے لیے کوثر کے باپ کے اوپر سے نیچے گڑ گڑاتی رہ گئی کہ کوثر کو سامنے آنے دو تو پروف ہوئے کہ شادی ہوا ہے. تو بھائی چینل بچانے کے لیے یہ ایس تھری فیس کو جا کے لا بھی سکتی ہے. چینل بچانے کے لیے کوثر کو باپ کو گڑ گڑائی، لیکن مجال ہے قبول ہوئے ایک ویڈیو دکھا دے. مجال ہے نکاح نامہ سائن مطلب تھپا لگانے والا ایک کوئی کلپ یا ویڈیو یا فوٹو دکھا دے. سب کی اس نے گڑ گڑائی، لیکن مجال ایک چھوٹی سی ثبوت دکھا دے جس کو ہم نکاح کا پروف بولتے ہیں. بغیر نکاح کا پروف کوئی نکاح نہیں مانتا ہے. 3 گواہ اسی لیے رکھتے ہیں قاضی صاحب کہ 3 گواہ بھائی لے کے آنا تم لوگ، لڑکی کے سائڈ سے بھی ہو اور دلہا کے سائڈ سے بھی ہو. تو ان گواہوں میں سے ثابت کر دو آ کے کہ نکاح ہوا ہے. بھائی تم نے تو گواہی دیا رہا، چل یوٹیوب پہ بتا دے جتنا تم کو سر کے باپ کے اوپر سے نیچے گڑ گڑاتی رہ گئی. اس عورت نے پکا کہیں جانا ہوگا تبھی اس نے اس کو دے دیا ہے. ابھی نیا گھر لیا ہے، نئی گاڑی لے لی ہے، اب کہیں جانا ہے. یہ اس کے پیٹرن ہے. پیسے کمانے کا پیٹرن ہے. فیملی سے فائٹ فائٹ، نیا گھر، نیا گاڑی، ٹرپ ٹرپ ٹرپ، ایسے اس کا پیٹرن ہے. تو اب سب چیز ہوگی، اب ٹرپ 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 شروع کرے گی نا. تو ٹرپ کے لیے ایسے کس کا مسئلہ تھا. تو اب کہیں جائے گی تو پھر ایس کہاں چھوڑ کے جائے گی، کس کے پاس. تو اس لیے اس نے کسی کو دے دیا ہے. ویسے بھی تو جاتی رہتی ہے، اس کے سر کا بوجھ تھا اس. بس یہاں پہ دکھانے کے لیے اس نے لے لیا رہا ہے، کنٹینٹ بنایا تھا، اسے بھیج دیا. جس طرح سے کوثر کو بنایا تھا بھیج دیا. کوثر اور ایس کی ایک برابر حالت ہے. جیسے کوثر کنٹینٹ ختم ہو گئی ہے، اسی طرح اس تیری فیس کا کنٹینٹ ختم ہو گیا ہے. پیسہ ختم، ڈرامہ ختم، پیسہ ہضم والا بات ہے. تو میڈم جی، یہ جو تم نے اس کو دیا ہے، لوگ اتنا کومنٹ میں لان تان کر رہے ہیں، آئی ہوپ اس سے تمہیں تھوڑا سا فرق پڑے کہ تمہیں اب کیا کیا کرنا چاہیے. اگر یہ جا کے اس کو لے آئے تو سمجھ جانا یہ ایس تھری فیس اس کا بڑا والا کنٹینٹ بننے والا ہے. تو ہم لوگ انتظار ہی کر سکتے ہیں نا. تو اب اسی دن کا انتظار رہے گا کہ کب تم جا کے اس تھری فیس کو لاتی ہو. ہم تو چاہتے ہیں کہ تم جا کے لے آؤ، کیونکہ جو ڈوگ سے نا اینیمل سے تم اگر پالنا ہی نہیں چاہتے ہو، تمہیں پالنا ہی نہیں تھا، تب بھی تمہیں پتا تھا کہ ہم لوگ کے مذہب میں نہیں رکھنا ہے، تو تم اپنے اس کے رکھنے کی جگہ بنا لیتی. ایسے کہیں بھی نہیں ہے کہ اسلام میں کسی نے ڈوگی نہیں پالا ہے. کہیں نہیں لکھا نہیں کہ پالو ہی نہ. گھر کے بھیتر نہیں لے کے جاؤ، گھر کے باہر بھی اسے تم عزت سے رکھ سکتی ہو، اس کو اس کا اپنا گھر بنا کے. تو کہیں پہ نہیں لکھا نہیں کہ پالو ہی نہ. تم نے سیکیورٹی ریزن کے لیے لایا تھا تو تم اسے سیکیورٹی ریزن کے لیے رکھتی گھر میں. بہت سے مسلم فیملی ہے جو ڈاگ کو اڈاپٹ کرتے ہیں، لیکن تمہاری طرح بے زبان کو ڈپریشن میں نہیں بھیجتے ہیں لے جا کے کسی اور کے منہ پہ پھینک کے. تو تم اس کے بد دعاؤں کے لیے تیار رہنا. مجھے تو اسی دن کا انتظار ہے جب تم وائی ٹی پہ یہاں لوگوں کے کمنٹ کے ڈر سے جاؤ گے اسے واپس لینے. اگر تم نے بیچا ہے تو تم واپس نہیں لاؤ گے، اگر تم نے فری دیا ہے تو تم پکا جا کے لے آؤ گی. لیکن بلو رانی کا بھی تو سوال ہے نا. بلو رانی نے جیسے گلو کو اٹھا کے پھینکا ہے، اس طرح سے تمہارے ایس تری فیس کو بھی تو پھینکوا دیا ہے. ارے ارے، تمہاری کنٹینٹ کو سر بھی تو اسے بھی تو پھینک دیا گیا ہے نا.
تو ان سب کا ایک ہی حال ہے، یہ عورت سب کے فیلنگ سے صرف اور صرف کھیلتی ہے، اسے یہی آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس دن اسے اس کا نتیجہ دکھائے گا نا، اس دن اس کی آنکھیں کھلے گی۔ اس کے بیٹا جو ڈوگ کے شوقین تھا، اسے تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ہے، ہو کیئرز، اس کے لیے یہ ڈوگ وغیرہ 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 ماں کے کنٹینٹ تھا، تو ماں کے کنٹینٹ کے لیے لایا تھا۔ ماں کے بیبی بیبی والا کنٹینٹ ختم ہو گیا، ابھی ماں جھلی بن کے گھوم رہی ہے، وہی بہت ہے۔ تو ماں کے پاس بہت کنٹینٹ ہے، شال دکھانا، گھڑی دکھانا۔ تو میرے پیارے پیارے بچے، آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال، اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو یاد۔ اللہ حافظ۔